مخالفت میں جو عورتوں کا یہ ایجوکیشن چل رہا ہے اس میں آپ کیا محسوس کرتی ہیں اور کتنا سپورٹ کیسے کریں گے؟ سپورٹ نہیں ہم کرتے ہیں, دیکھیے سرکار ان کی ہے, کیندر میں بھی ان کی ہے اور اسٹیٹ میں بھی, پر ہم ووٹر ہیں, ہم بھارت کے ناگرک اور ہم ان کے سپورٹ میں آپ آپ ان کو بھی بلائیے تو ہم اس کا سمرتھن آپ کے ساتھ. اگر آپ دوسری جاتیوں کی ایک جاتی کو چھوڑ ایک جاتی کو چھوڑ دیا تو سمیدھان نہیں ہے سمرتھن میں ہم ان لوگوں کے. یہ تھی سماج وادی پارٹی کے عظیم لیڈر نیلم رومیلا سنگھ, جو جنہیں اکھلیش وزارت میں اسٹیٹ منسٹر کا درجہ حاصل تھا اور اپنے خیالات سے یہ تمام بات. میں لکھنؤ گھنٹہ گھر سے مچھلی کے لیے اس کو